वो पेशवा वो पेशवा नाम उसका नाम मोहम्मद मोहम्मद दिल बर मेरा यही है दिल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मोहतरम नाज़रीन, खाकसार MTA के जर्मन स्टूडियो से हाज़िर है। जमात अहमदिया जर्मनी अपना 38वां जलसा सालाना मुनक़िद कर रही है, जो अपनी आबोताब के साथ जारी हो सारी है। जर्मनी की सरजमीन एक मरतबा फिर खलीफा वक्त के मुबारक कदमों से सरफराज हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह। आए वो दिन के हम जिनकी चाहत में गिनते थे दिन अपनी तस्कीन जहाँ के लिए, फिर वो चेहरे हुवैदा हुए जिनकी यादें कयामत थी कल्बे तपाँ के लिए। ये वो बरकतों और रहमतों के दिन हैं जिनका हम सारा साल इंतज़ार करते हैं, और आज हम इन बरकतों को समेट रहे हैं। और जो नाज़रीन घरों में बैठे हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं, वो भी यकीनन इन बरकतों से हिस्सा पा रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत खलीफ़ातुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने दिसंबर सन 1922 में लजना माइल्ला की तंजीम की बुनियाद रखी। इस तंजीम के क़्याम का बुनियादी मकसद लजना के इल्मी और रूहानी मियार को बुलंद करना था। खुदा ताला के फजलो करम से लजना माइल्ला जर्मनी भी फ़ाल खिदमत की तौफीक पा रही है और अपना कदम आगे से आगे बढ़ाती चली जा रही है। खुदा करे कि हम हज़रत खलीफ़ातुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के इस इल्हाम को पूरा करने वाली हों कि अगर तुम 50% औरतों की इस्लाह कर लो तो इस्लाम को तरक्की हासिल हो जाएगी इंशाअल्लाह। आइए नाज़रीन, हम लजना माइल्ला जर्मनी की साले रवां की काविशों का जायज़ा लेते हैं। अब आपको एक क्लिप दिखाया जाएगा जिसमें आप लजना माइल्ला जर्मनी के इज्तमात की झलक देखेंगी। आइए नाज़रीन देखते हैं। लजना मेंबरात और नासरात की रूहानी तरबियत के लिए हर साल मरकजी शोबा तालीम के तहत नेशनल इज्तमा का इनकाद किया जाता है। इस इज्तमा के इनकाद का बुनियादी मकसद ये होता है कि हम सब मिल बैठकर काल अल्लाह और काल रसूल के फरमान सुने और अपनी जिंदगियों को उनके मुताबिक ढालने की कोशिश करें। इन साल भी नेशनल इज्तमा के मौका पर मेंबरात और नासरात में मुसाबकत की रूह पैदा करने के लिए इल्मी मुकाबला जात मुकाबला हिफ्ज़ कुरान हुस्ने की रात और कसीदा मुरबियाने सिलसिला आली अहमदिया के जेर निगरानी करवाए गए। इज्तमा के इख्तिताम से कबल मोहतरमा नेशनल जनरल सेक्रेटरी साहबा ने हलका और मजालिस के शोबाजात की कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की, और फिर इख्तितामी तकरीब में मोहतरमा नेशनल सदर साहिबा ने लजना मेंबरात और नासरात से तरबियती अमूर से मुतल्लिक खिताब फरमाया। बाद अजां तकरीब तकसीम इनामात मुनक़िद हुई, जिसमें पोजीशंस हासिल करने वाली मेंबरात और नासरात में असनाद और मेडल्स तकसीम किए गए। इज्तमा के मौका पर मेंबरात के अदबी ज़ौक को मद्देनजर रखते हुए बड़े पैमाने पर बुक स्टाल भी लगाया गया, जिसमें कुरान करीम अहादीस की कुतब सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक कुतब मलफूजात रूहानी खजाइन और जमाती कुतब व रसाइल रखे गए। इसी तरह नेशनल शोबा सनत व हिरफत के तहत दस्तकारी की नुमाइश भी लगाई गई, जिसमें नासरात की बनाई हुई सजावट की अशिया और मसाजिद के मॉडल्स भी रखे गए। लजना मेंबरात और नासरात ने इस नुमाइश को बहुत सराहा, अल्हम्दुलिल्लाह।
جیسا کہ ناظرین آپ نے کلپ میں دیکھا کہ لجنہ اماعیلہ اور ناصرات الاحمدیہ کس ذوق و شوق کے ساتھ اجتماع میں شمولیت اختیار کرتی ہیں۔ اس موقع پر مجھے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک شعر یاد آ گیا ہے، کام مشکل ہے بہت، منزل مقصود ہے دور، اے میرے اہل وفا سست کبھی گام نہ ہو۔ اس وقت ہمارے ساتھ یہاں اسٹوڈیو میں موجود ہیں محترمہ روبینہ احمد صاحبہ، جو نیشنل سیکرٹری تعلیم لجنہ اماعیلہ جرمنی ہیں۔ آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ہر سال اجتماع کی تیاری کن کن مراحل سے گزرتی ہے۔ جی روبینہ صاحبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ ابھی آپ نے کلپ میں بھی دیکھا ہے کہ اجتماعات کے موقع پر لجنہ و ناصرات میں بہت زیادہ جوش و خروش دیکھنے میں آتا ہے، تو جہاں تک اس کی تیاری کا تعلق ہے تو اس کا مرحلہ تقریباً ایک سال پہلے ہی شروع ہو جاتا ہے، جس میں سب سے پہلے نصاب کی تیاری کا مرحلہ آتا ہے، جس میں ہم نصاب میں وہ تمام مقابلہ جات جو اجتماعات کے موقع پر رکھے جاتے ہیں ان سے اس میں جو حفظ قرآن اور حسن قرات اور اسی طرح تقریر کے عنوانات جو ہیں وہ مقرر کیے جاتے ہیں۔ تو اور یہ نصاب ہم تقریباً ایک سال پہلے ہی اجتماع کے موقع پر اگلے سال کا نصاب جو ہے وہ لجنہ اور ناصرات میں تقسیم کر دیتے ہیں تاکہ وہ اطمینان سے پھر اس کی تیاری کر سکیں۔ کہ منصفات کی تیاری وہ کس طرح عمل میں آتی ہے؟ جی ہاں، منصفات کے حوالے سے ہماری ماشاءاللہ بہت کوشش رہی ہے کہ ہم منصفات کو بہت اچھے طور پر تیار کر سکیں اور ان کو وہ تمام قواعد و ضوابط سکھا سکیں جس سے کہ وہ اچھے طور پر پھر اس کی ججمنٹ جو ہے وہ کر سکیں۔ تو اس سلسلے میں ہم نے یہ کوشش کی کہ ہم نے پچھلے 2 سالوں میں 2 سیمینار منعقد کیے منصفات کے حوالے سے، جس میں ان کو ہم نے تمام قواعد و ضوابط سکھائے، ان کو مرکز بلا کے ایک جگہ اکٹھا کر کے ہم نے ان کو تمام وہ باتیں سکھائیں جس طرز پہ وہ جس پھر اپنے ججمنٹ کے فرائض جو ہیں وہ بہتر طور پہ انجام دے سکیں۔ تو اس وقت ہمارے پاس ماشاءاللہ 450 کے قریب ہم منصفات جو ہے وہ جرمنی میں تیار کر پائے ہیں۔ جی، یہ سالانہ علمی مقابلہ جات جو ہیں ان کے منعقد کرنے سے آپ کا کیا مقصد درپیش ہے؟ جو اجتماعات ہوتے ہیں وہ خاص طور پر ہماری روحانی تربیت کے لیے ہوتے ہیں، تو اس میں سب سے زیادہ جو توجہ ہوتی ہے وہ اسی چیز پر ہوتی ہے کہ ہم تربیت پہ خاص طور پر توجہ دیں، جس میں سب سے پہلے تو جب ممبرات لجنہ و ناصرات ایک جگہ جب اکٹھی ہوتی ہیں تو اس وقت وہ بہت ساری چیزیں ایک دوسرے سے سیکھتی ہیں، مل کر بیٹھتی ہیں، نظم و ضبط ان کا بہتر ہوتا ہے، اسی طرح اور بہت سی چیزیں جو ہیں مل بیٹھ کر سیکھی جاتی ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ہم مقابلہ جات رکھتے ہیں جس میں حفظ قرآن یا حسن قرات میں ہم صورتیں جو مقرر کرتے ہیں، جب لجنہ اور ناصرات اس کی تیاری کرتی ہیں تو وہ ترتیل سے بھی اس کو پھر سیکھتی ہیں، اسی طرح جب ہم تقاریر کے عنوانات جو ہیں وہ جب خود تقریر تیار کرتی ہیں تو اس کے لیے پھر وہ مواد ڈھونڈتی ہیں اور اس میں پھر وہ ان کو کتابیں وہ پڑھتی ہیں اور اس میں پھر اس میں سے وہ مواد نکالتی ہیں، اس طرح سے ان کی بہت اچھی تیاری ہو جاتی ہے۔ یہ سالانہ اجتماع سن 2012 میں جو منعقد ہوا، اس کی کوئی خاص یادیں، کوئی باتیں جو آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ جی بالکل، 2012 سے پہلے میں تھوڑا سا 2011 کا ضرور ذکر کرنا چاہوں گی کہ جس میں ہمارے پیارے حضور انور بنفس نفیس ہمارے اجتماع میں انہوں نے شمولیت اختیار کی۔ ہمارے لیے بہت خوش قسمتی کا موقع تھا کہ حضور خود ہمارے درمیان موجود رہے اور انہوں نے ہم سے براہ راست ہمیں جو ہیں ہدایات دیں، اور اسی طرح 2012 کے موقع پر بھی یہ ہمارے لیے بہت خوش قسمتی کی بات تھی کہ ایسا موقع ہمیں ملا کہ جبکہ اسی موقع جب ہمارا نیشنل اجتماع تھا لجنہ اماعیلہ اور ناصرات کا جرمنی میں منعقد ہوا، انہی تاریخوں میں لجنہ اماعیلہ یو کے کا بھی اجتماع جو ہے وہ منعقد ہوا۔ تو آخری دن جب حضور انور نے لجنہ اماعیلہ یو کے سے خطاب فرمایا تو اس خطاب میں حضور انور نے لجنہ اماعیلہ جرمنی کو بھی مخاطب فرمایا، خاص طور پہ حضور نے کہا کہ یہ لجنہ اماعیلہ جرمنی کے لیے بھی میں اس وقت خطاب فرما رہا ہوں، اور اس میں خاص بات جو تھی جو ہمارے لیے ایک تاریخ میں بھی اب مطلب ہوگی کہ اس میں حضور انور نے دونوں جماعت کو لجنہ اماعیلہ کو اکٹھا عہد نامہ دہروایا وہاں سے، تو یہ ہمارے لیے ایک بہت خوشی کی بات تھی۔ اور اس کے علاوہ حضور نے ہم سے براہ راست ہمیں بہت ساری ہمیں بہت سی تربیتی پہلوؤں کی طرف ہماری توجہ کروائی، جس میں سب سے زیادہ جیسے حضور انور نے پردے کی طرف خاص طور پہ توجہ دلائی، پھر آئلی مسائل کے بارے میں حضور نے ہمیں ہماری توجہ دلائی، اسی طرح تبلیغ کے میدان میں بھی حضور انور نے ہمیں بہت زیادہ توجہ دلوائی، جس میں اسلام میں جو عورت کا کردار تبلیغ کے میدان میں رہا ہے اس بارے میں حضور انور نے ہمیں خاص طور پہ توجہ کروائی، اور اس موقع پر ہماری حاضری بھی ماشاءاللہ غیر معمولی رہی اور
ساڑھے 5,000 کے قریب ماشاء اللہ لجنہ کی حاضری رہی. ماشاء اللہ الحمد للہ. جزاکم اللہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے ناظرین کو لجنہ مائلہ کی کاوشوں کے بارے میں مفید معلومات فراہم کی نا. جیسا کہ ناظرین آپ نے دیکھا کہ سیکٹری تعلیم صاحبہ نے حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کے خطاب 2012 کا ذکر فرمایا ہے جس میں حضور انور نے لجنہ کو تبلیغ کے میدان میں خاص طور پر آگے بڑھنے کی طرف توجہ دلائی. تو آئیے ناظرین اب ہم لجنہ مائلہ جرمنی کی تبلیغی کاوشوں پر ایک طائرانہ نظر ڈالتے ہیں. اب آپ کو ایک کلپ دکھایا جائے گا, آئیے ناظرین کلپ دیکھتے ہیں. ہر طرف آواز دینا ہے ہمارا کام آج, جس کی فطرت نیک ہے وہ آئے گا انجام کار. بس یاد رکھیں جس عظیم کام کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے تھے, اس کو پورا کرنے کے لیے, آپ کا مددگار بننے کے لیے اگر انصار اور خدام کی ضرورت ہے تو لجنہ کی بھی ضرورت ہے. یہاں رہنے والی تمام احمدی خواتین کو کسی نہ کسی رنگ میں اپنے آپ کو دعوتی سرگرمیوں میں شامل کرنا چاہیے, چاہے وہ لٹریچر کی تقسیم ہے, لیف لیٹنگ ہے, ذاتی رابطے ہیں. عورتوں سے لڑکیوں سے رابطے کریں, مردوں سے نہیں, ان تک پیغام پہنچائیں. اپنے وقت کو اس طرح سنبھالیں, اس طرح ترتیب دیں کہ ہمارے وقت میں سے کچھ نہ کچھ ہفتے میں کوئی نہ کوئی وقت دعوت اللہ کے لیے ضرور نکلے اور ذاتی رابطے کریں, دوستیاں کریں. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ عورتوں کا یہی کام ہے کہ عورتوں میں دعوت اللہ کریں. اپنے پیارے آقا کے اس ارشاد کو مد نظر رکھتے ہوئے لجنہ امائلہ جرمنی نے سال رواں میں اپنا ہدف تبلیغ رکھا اور اس مقصد کے حصول کے لیے برق رفتاری سے کاوشوں کا آغاز کیا اور سیاسی شخصیات سے رابطے اور فلائر کی تقسیم اور نمائشوں کا اہتمام کیا. نیشنل شعبہ تبلیغ کے تحت اسلام کانفرنس کے نام سے میٹنگز کا اہتمام کیا گیا جس میں کثیر تعداد میں مہمانوں نے شرکت کی. جیسا کہ ناظرین آپ نے کلپ میں دیکھا کہ لجنہ امائلہ جرمنی کس طرح تبلیغی سرگرمیوں میں مصروف عمل ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ یہاں تشریف رکھتی ہیں محترمہ امت الکافی شاہین صاحبہ جن کا تعلق شعبہ تبلیغ سے ہے. آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ لجنہ امائلہ جرمنی تبلیغ کے شعبہ میں کس طرح سے فعال کردار ادا کر رہی ہے. جی امت الکافی صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہماری لجنہ اس سال جرمنی بھر میں کافی ایکٹیو رہی ہیں اور بہت اخلاص سے انہوں نے کوشش کی کہ تمام تبلیغی ٹارگٹس کو پورا کیا جائے. جن علاقوں میں ہماری احمدی بہنوں کی تعداد زیادہ ہے وہاں پر عموماً مہینے یا سہ ماہ میں تبلیغی نشستیں ضرور رکھی جاتی ہیں, مگر اس سال خاص طور پر خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ہماری بہنوں نے اس دن کو جرمنی بھر میں احمدی غیر احمدی خواتین کے ساتھ منایا. اور خاص بات یہ بھی ہے کہ جن علاقوں میں ہماری احمدی بہنوں کی تعداد کم ہے وہاں پر بھی انہوں نے پہلی مرتبہ تبلیغی نشست رکھی اور الحمدللہ اسے کامیاب بھی بنایا. خاص طور پر کن موضوعات کو جو ہے وہ مد نظر رکھا جاتا ہے؟ کیونکہ اس معاشرے میں اکثر اسلام مسلمان عورتوں کے حوالے سے ہی اعتراضات اٹھتے ہیں اور یہ نظریہ رکھا جاتا ہے کہ اسلام عورتوں کو دباتا ہے, اس لیے ہم مسلمان خواتین ہونے کی حیثیت سے دنیا کو اور اس معاشرے کو دکھانا چاہتی ہیں کہ ایسا بالکل نہیں ہے. تو ہمارے جو موضوعات ہیں وہ اسلام میں عورت کے حقوق یا اسلام میں عورت کے مقام کے متعلق ہوتے ہیں, لیکن ہماری یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ دیگر پروگرام بھی منعقد کیے جائیں. جس طرح ہماری بہنوں نے اس سال مشاعروں کے پروگرامز کیے جن میں انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کیا اور مہمانوں کو بلائے اور اپنے تاثرات بیان کیے. ان تبلیغی نشستوں کے منعقد کرنے سے غیر از جماعت لوگوں کے کیا تاثرات سامنے آتے ہیں؟ کیونکہ حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی ہدایت یہ ہے کہ عورتیں عورتوں سے ہی تبلیغ کریں, تو ہماری مہمان خواتین ہی ہوتی ہیں اور وہ بہت خوشی کا اظہار کرتی ہیں کہ ایک ایسی بھی مسلمان تنظیم ہے جس میں ایک ایسی مسلمان جماعت ہے جس میں ایک لجنہ امائلہ کی تنظیم ہے جو خود سے پروگرام منعقد کرتی ہیں, تو خوش ہوتی ہیں اور یہ بھی کہتی ہیں کہ اسلام میں عورت کے بارے میں جو ان کے تاثرات تھے یا نظریہ تھا وہ غلط ثابت ہوا. تبلیغ میں کس چیز کو خاص اہمیت دی گئی, اس چیز کو خاص زور دیا جاتا ہے؟ خاص اہمیت یہی ہے کہ ہم اسلام کا پیغام
پہنچائیں لوگوں تک, اور یہ بھی دکھائیں کہ اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جس نے عورت کو حقوق دیے, عورت کو نجات دی, نہ کہ باندھا. اب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ان تبلیغ کاوشوں سے کیا نتائج اور ثمرات جو ہیں وہ جماعت کو ملتے ہیں؟ لوگوں تک پیغام جب پہنچتا ہے تو ظاہری بات ہے جماعت احمدیہ کا تعارف بھی بڑھتا ہے, اور اس سال الحمدللہ ہماری لجنہ مائلہ کے جو پروگرامس ہوئے ہیں ان کی میڈیا کوریج بھی کافی زیادہ رہی ہے, اور الحمدللہ نو مبایات کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے, اور جو اس سال جماعت احمدیہ جرمنی کوئی ایک عظیم کامیابی حاصل ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہیسن کے صوبے میں ہماری جماعت کو فاتح ریاست میں ایک قانونی ادارہ ٹھہرایا گیا ہے جس کے مطابق وہ دیگر مذاہب کے برابر ٹھہرائی گئی ہیں. الحمدللہ, جزاکم اللہ بہت شکریہ آپ کا. خدا تعالیٰ ہمیں بھی پہلے سے بڑھ کر تبلیغ کے میدان میں اپنے قدم کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس عظیم مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں اپنے دینی اور روحانی معیار کو بھی بلند کرنے کی توفیق دے, آمین. محترم ناظرین, امسال جماعت احمدیہ جرمنی کو مرکزی سطح پر ایک تعلیمی اور تربیتی کلاس لجنہ کی منعقد کرنے کی توفیق ملی ہے, الحمدللہ. آئیے اب ہم اس کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں. گزشتہ سال کی مجلس شورا لجنہ مائلہ کی جو انعقاد جب ہوا تو اس میں ایک تجویز یہ تھی کہ دسویں کلاس سے جو بچیاں فارغ ہوتی ہیں ان کی دینی تعلیم کے لیے بھی کچھ انتظام کیا جائے. تو اس پرزور جو مطالبے پہ اور وقت کی ضرورت کو سمجھتے ہوئے جو ہے ہم نے دینیات کلاس کے انعقاد کا جو ہے فیصلہ کیا, اور حضور انور ولی اللہ بن نصر العزیز کی اس کے جب منظوری آ گئی تو اس کے بعد کمیٹی کی تشکیل ہوئی. الحمدللہ ہم اس قابل ہوئے کہ اس کلاس کو 29 مارچ سے 7 اپریل تک یعنی 10 دن کی یہ کلاس جو ہے لگائی جا سکی. کلاس میں شرکت کے لیے جرمنی بھر سے 16 سے 20 سال کی عمر کی بچیوں کی 118 درخواستیں موصول ہوئی تھیں, جن میں سے 42 بچیوں کا انتخاب ہوا, جبکہ 38 طالبات نے شرکت کی. طالبات کے انتخاب کے لیے یہ طریق طے کیا گیا کہ مقرر شدہ نصاب کے امتحان میں سے 50% نمبر حاصل کرنے والی بچیوں کو ترجیح دی گئی, اور کلاس میں شرکت کے دعوت نامے بھجوائے گئے. الحمدللہ کہ یہ بچیاں جو ہیں اس وقت ہمارے پاس 42 بچیاں جو ہیں وہ منتخب ہوئیں, اور ان کا جو ہے ہمیں یہ موقع مل رہا ہے کہ ان کے ساتھ ان کو دین کی تعلیم جو ہے وہ دے رہے ہیں. ایک بنیادی بات یہ ہے کہ اس کلاس کا بنیادی ٹاپک یہ خدا تعالیٰ کی طرف جھکاؤ, خدا تعالیٰ سے محبت اور پیار اور یہ بچوں کے دلوں میں پیدا کرنا تھا. چنانچہ اسی لحاظ سے جو تھے جو جتنا بھی نصاب ہے وہ تیار کیا گیا تھا. جب ادھر ہم پہنچے اور جب ہمیں سلیبس ملا اور ٹائم ٹیبل ملا تو پھر مجھے احساس ہوا کہ جنہوں نے یہ کلاس رکھی انہوں نے ہم سے کافی توقعات بھی رکھی ہیں کہ ہم ادھر کافی کچھ سیکھ کے جائیں اور پھر بعد میں جا کے یہ جو ہم نے سیکھا ہوا ہے اس پہ عمل بھی کریں اور دوسروں کو آگے بھی سکھائیں. جی ناظرین, آپ نے کلپ ملاحظہ کیا کہ بچیاں کس ذوق و شوق کے ساتھ اس کلاس میں شامل ہوئی ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت تشریف رکھتی ہیں محترمہ امت الحی صاحبہ جو نیشنل صدر لجنہ مائلہ جرمنی ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ اس تعلیمی اور تربیتی کلاس کے منعقد کرنے کا کیا مقصد تھا. جی صدر صاحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تعلیمی تربیتی کلاس جو مرکزی سطح پر جرمنی میں لگائی گئی ہے, اس کو اس کے بیک گراؤنڈ میں اگر میں آپ کو بتاؤں کہ مجلس شورا 2011 کی جو مجلس شورا لجنہ کی منعقد ہوئی تھی اس میں یہ تجویز پیش کی گئی تھی شعبہ تعلیم کے تحت, اور اس میں یہی تھا کہ عائشہ اکیڈمی کے طرز پہ یا ربوہ میں جو مرکزی سطح پہ کلاسز منعقد کی جاتی ہیں دسویں کلاس کی فارغ التحصیل طالبات کے لیے, اسی طرز پہ یہاں پہ بھی جو نوجوان نسل ہیں ان کو ہم تعلیم و تربیت کی طرف توجہ کریں یا دینی تعلیم اس طرز پہ دی جائے.
تو اس تجویز کو اس وقت اکثریت رائے سے آگے پیش کیا گیا اور عزرائے شفقت حضور نے اس کو کی منظوری عنایت فرمائی. اس کلاس کے قواعد و ضوابط کیا تھے اس کے بارے میں؟ اس کلاس میں جب ہمیں اس کی منظوری حضور کی طرف سے آئی تو اس کے بعد ایک باقاعدہ کمیٹی کا تشکیل دی گئی, پانچ رکنی کمیٹی تھی جس میں مرکزی عاملہ کی مختلف شعبے کی جو مرکزی نیشنل سیکرٹریان ہیں ان کو شامل کیا گیا, اور اس کمیٹی نے بیٹھ کر قواعد و ضوابط طے کیے کہ اس میں یہ تھا کہ پہلے سب سے اخراجات کا حساب کتاب دیکھا, پھر جگہ کا کہ کہاں منعقد کرنی ہے اور کن رولز پہ بچیوں کو 10 دن کلاس میں اگر رکھنا ہے. پھر ہم نے پہلے یہی طے کیا کہ ہم چونکہ پہلا تجربہ کر رہے ہیں تو 10 دن کی کلاس منعقد کریں, اور 10 دن میں ہم نے پھر رولز یہ طے کیے تھے کہ بچیوں کو لازمی وہاں پہ رہائش اختیار کرنی ہوگی. اس کلاس کے بارے میں آپ کے کوئی ذاتی تاثرات جو آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہیں؟ جی, کلاس کے میں یہ کہوں گی کہ بہت ہی اچھا تجربہ رہا. 42 ہم نے جو ہیں سلیکٹ کی تھیں, 50% نمبر حاصل کرنے والی بچیوں کو ہم نے اس میں لیا تھا, جس میں سے 38 بچیوں نے اس کلاس کو باقاعدہ اس میں شرکت کی. اور کلاس کے خاص بات یہ تھے کہ اس کا ہم نے جو مقصد رکھا تھا, پہلی کلاس تھی کہ تعلق بلا خدا تعالیٰ سے گہرا تعلق اور خلافت سے محبت. ان 10 دنوں میں پورا نصاب ہر تمام ٹیچرز نے جو بھی ٹاپکس پڑھائے اس میں موضوع جو ہے زیر بحث یہی لایا گیا, سوال جواب کی شکل میں بھی, اور جو اساتذہ ہم نے اس میں رکھے وہ بھی ہم نے خاص طور پہ جامعہ کے جو اساتذہ مربیان سے مدد لی انہوں نے ہماری نصاب کی تیاری میں بھی بہت مدد کی. اور تاثرات میں میں یہی کہوں گی کہ آخری دن جو ماحول ہم نے وہاں دیکھا وہ قابل ذکر تھا, اس لحاظ سے کہ وہ بچیاں جو ہیں ان کے خوشی سے اور رو کے برا حال تھا کہ وہ کہیں تھی کہ ان 10 دنوں میں ہم نے خدا تعالیٰ کو کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہمارا قائم ہوا ہے اور ہمیں خدا پتہ چلا ہے کہ خدا اصل میں ہے کیا اور خدا سے تعلق کس طرح مضبوط کیا جاتا ہے. یعنی اس کلاس کے منعقد کرنے سے کیا آپ کو نتائج سامنے آئے نا؟ اس کلاس کی منعقد کرنے سے جو ابھی ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جو بچیاں اس سے 10 دنوں سے میں انہوں نے جو بھی وہاں پہ سیکھا ہے وہ اپنے اپنے دور دور کی جماعتوں میں سے ان کا تعلق تھا تو وہ اپنی جماعتوں میں جا کے تو ناصرات کے شعبے میں یا تبلیغ کے شعبے میں مختلف لحاظ سے اپنے حلقے کی صدر کی مدد کریں گی, اور جو بھی ہم اپنی جو دینی تعلیم ہے اس کو آگے آئندہ نسل کو دینے میں مدد کریں گی. الحمدللہ, انشاءاللہ لجنہ اماعیلہ ہر میدان میں اپنا قدم آگے سے آگے بڑھاتی جا رہی ہے. اب صدر صاحب آپ ہمیں یہ بتائیں کہ لجنہ اماعیلہ جرمنی دیگر شعبہ جات میں کس طرح سے فعال کردار ادا کر رہی ہے؟ لجنہ اماعیلہ جرمنی جیسے ابھی آپ نے دیکھا بھی پروگرام میں شعبہ تعلیم کے حوالے سے, شعبہ تبلیغ کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کے خاص فضل سے لجنہ جرمنی بھی اس وقت مختلف شعبہ جات میں بہت ایکٹیو کام کر رہی ہے. اس میں جماعتی شعبہ جات کا بھی تعلق ہے, خصوصاً جو ہم نے اس سال شعبہ رشتہ ناتا ایک جماعتی شعبہ ہے اس میں لجنہ کی تحت جو کام کیا ہے وہ تربیتی لحاظ سے جو ہماری نوجوان نسل ہیں جو بچیاں ہیں ان کو اس طرف تربیت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے جب رشتوں کے لیے کی عمر کو پہنچتی ہیں تو انہوں نے دعا استخارہ اور خدا تعالیٰ سے تعلق کرتے ہوئے اپنی اس زندگی کے اہم فیصلے کو کرنا ہے, اور اسی طرح جو مائیں ہیں ان کو اس طرف توجہ دی جا رہی کہ وہ اپنی بچوں کے رشتوں کی تلاش جب وہ کرنا کرتی ہیں تو انہوں نے کون کون سی امور کا کو مد نظر رکھنا ہے, اور خصوصاً اس میں ہم اس چیز کو مد نظر رکھتے ہیں. ہمارا سماعی نصاب اور سماعی مضامین ہم بھیجتے ہیں جس میں حضور کے تازہ ارشادات جو حضور کے مختلف خطابات میں ہوتے ہیں ان کو ہم اس میں شامل کرتے ہیں, اور وہ پھر نصاب کی شکل میں اجلاسات میں پڑھ کر سنایا جاتا ہے. جزاکم اللہ, بہت شکریہ آپ سب کا. آپ سب تشریف لائیں, اپنے قیمتی وقت سے ہمیں نوازا اور ہمارے ناظرین کو بہت سی مفید معلومات فراہم کی. کیونکہ جماعت احمدیہ جرمنی اس سال کو خاص تبلیغ کے سال کے طور پر منا رہی ہے, اس لیے اب ہم اپنے پروگرام کا اختتام حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحم اللہ تعالیٰ کے اس اقتباس کے ساتھ کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں, اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں, اور اے دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متوالو, اب اس خیال کو چھوڑ دو کہ تم کیا کرتے ہو اور تمہارے ذمہ کیا کام لگائے گئے ہیں. تم میں سے ہر ایک مبلغ ہے
اور ہر ایک خدا تعالیٰ کے حضور جواب دہ ہوگا۔ تمہارا کوئی بھی پیشہ ہو، تمہارا کوئی بھی کام ہو، دنیا کے کسی خطہ میں تم بس رہے ہو، کسی قوم سے تمہارا تعلق ہو، تمہارا اولین فرض یہ ہے کہ دنیا کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بلاؤ، اور ان کے اندھیروں کو نور میں بدل دو، اور ان کی موت کو زندگی بخش دو۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، ثم آمین۔ بھیج درود اس محسن پر تو دن میں 100 100 بار، بھیج درود اس محسن پر تو دن میں 100 100 بار، پاک محمد مصطفیٰ نبیوں کا سردار۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نام اس کا ہے محمد۔